मुल्तमिस हूँ जनाब नसीम आबदी से कि वो तशरीफ़ लाएँ और मौला की बारगाह में अपना नजरान अकीदत पेश करें। मैं नफीस भाई से, सिप्ते भाई से, अनीस भाई से गुजारिश करूँगा कि वो यहाँ तशरीफ़ लें आगे। बर मोहम्मद वाल मोहम्मद सलावात। برائے خوشوں دی امام زبان بلند سے بلند تج صلوات کیسے لکھے گا زینب و شبیر کے لیے کیسے لکھے گا زینب و شبیر کے لیے مصرا کہاں سے لائے گا تحریر کے لیے مصرا کہاں سے لائے گا تحریر کے لیے میری دعا قبول ہو اور اذن بھی ملے یہ حکم ہوگا کاتب تقدیر کے لیے یہ حکم ہوگا کاتب تقدیر کے لیے مرضی خدا کی لائے ہوں جبریل نے کہا مرضی خدا کی لائے ہوں جبریل نے کہا لوح و قلم ہے زینب و شبیر لوح و قلم ہے زینب و شبیر کے لیے رسم عزا کے جو بھی مخالف ہیں وہ سنیں رسم عزا کہ جو بھی مخالف ہیں وہ سنے کچھ بھی نہیں سنوں گا میں زنجیر کے کچھ بھی نہیں سنوں گا میں زنجیر کے لیے وہ منتظر تمہارے اشارے کا ہے بتول وہ منتظر تمہارے اشارے کا ہے بتول زندہ ہے تیرے روزے کی تعمیر کے لیے سبحان اللہ جناب نسیم آبدی بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت